مصیبت آل محمد کا آغاز، پہلی محرم اہل بیت علیہم السلام کی مصیبت کا آغاز ہے کہ جس دن تمام انبیاء فرشتے اور آپ کے چاہنے والے غمگین ہو جاتے ہیں. ایک روایت کے مطابق ہر سال یکم محرم سے یوم عاشورہ تک سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کی پارا پارا قمیص کو عرش الہی پر آویزاں کیا جاتا ہے اور پورے عالم پر غم و حزن طاری ہو جاتا ہے. ریان بن شبیب کہتے ہیں، میں پہلی محرم کو امام علی رضا علیہ السلام کی خدمت میں شرف یاب ہوا. اسی دوران آپ نے مجھ سے فرمایا، یبن شبیب، زمانے جاہلیت میں عرب کے لوگ محرم میں جنگ کو حرام سمجھتے تھے، لیکن اس امت نے ماہ محرم کی تعظیم اور رسول خدا کی حرمت کو پامال کیا. اس مہینے میں انہوں نے ہمارے خون کو حلال سمجھتے ہوئے ہماری حرمت کو پامال کیا، ہمارے بچوں اور عورتوں کو اسیر بنایا، ہمارے خیموں کو آگ لگائی اور ہمارا سارا سامان لوٹ لیا. رسول خدا کے احترام کی لاج نہ رکھی. یبن شبیب، اگر تم کسی چیز پر گریہ کرنا چاہتے ہو تو حسین ابن علی پر گریہ کرو، کیونکہ ظالموں نے آپ کو اس طرح قتل کیا جیسے کسی گوسفند کو ذبح کیا جاتا ہے. آپ کے ساتھ اہل بیت کے 18 ایسے نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا جن کی کائنات میں کوئی مثال نہیں تھی. ساتوں آسمانوں اور زمینوں نے ان کی شہادت پر گریہ کیا.